سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وقال في مقام آخر، بسم الله الرحمن الرحيم، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. قال النبي صلى الله عليه وسلم، إن للموت سكرات، اللهم أعني على سكرات الموت، اللهم أعني على سكرات الموت. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين. والحمد لله رب العالمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، بھائیو، عزیز نوجوانو، محترمہ مائیو اور بہنو، اللہ تبارک و تعالی کے کلام مقدس سے آیات مبارکہ اور آقا انعامدار حبیب کبریا سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کے فرامین مبارکہ میں سے ایک حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ایسا جس کو مالا حل سیت عافیت کاملہ عاجلہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آپ کو حق سننے سمجھنے کی، ہم سب کو حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. پروردگار عالم تمام آنے والوں کی حاضری، حج، عبادات، زیارات، صدقات، خیرات منظور و مقبول فرمائیں. اور دعا فرمائیں کہ آج چونکہ نئے سال کی ابتدا ہے، اللہ تعالیٰ اس سال کو مسلمانوں کے لیے، عالم اسلام کے لیے بہت بڑی کامیابیوں اور خوشی کا سال بنا دیں. اللہ تبارک و تعالی کشمیر کی آزادی کا سال بنا دیں، اللہ تعالی مسجد اقصی کی آزادی کا سال بنا دیں، اللہ تبارک و تعالی مسلمان اقلیتیں جس ملک میں بھی ظلم و ستم کا شکار ہو رہی ہیں،
اپنی رحمت کے ساتھ ان کے حال کو شر سے خیر میں بدل دے اور ان کی پریشانیوں کو خوشیوں میں بدل دے۔ وما ذلک علی اللہ بعزیز، آپ ہر چیز پہ قادر ہیں۔ اور دوسری بات یاد رکھیں یہ ہے کہ انشاءاللہ کل نہیں پرسوں سے پہلی منزل پہ پھر درس منتقل ہو جائے گا انشاءاللہ، ثم انشاءاللہ۔ میں اسی وقفہ رکھ رہا ہوں تاکہ سب ساتھیوں کو علم ہو جائے کہ انشاءاللہ کل نہیں پرسوں سے درس جو ہے وہ پہلی منزل پہ جہاں پہلے ہوتا تھا نا وہی ہو جائے گا، چونکہ اب الحمدللہ اتنی جگہ ہے کہ ہم نیچے بیٹھ سکتے ہیں، اور عورتوں کے لیے بھی پیچھے وہ پردہ لگا ہوا ہے لیکن پھر بھی آواز الحمدللہ پہنچ جاتی ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ آمین۔ میں نے چند دنوں میں جو سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ابواب بیان کیے ہیں، آج کے درس میں سرکار دو عالم کی وفات کا ذکر ہے۔ چونکہ یہ قاعدہ ہے کہ جو انسان پیدا ہوا ہے یا جو ذی روح پیدا ہوا ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، سب نے موت کا مزہ چکھنا ہے، موت برحق۔ اسی لیے موت کا نام یقین رکھا گیا ہے کہ واعبد ربک حتی یاتیک الیقین، یقین سے مراد کیا ہے؟ موت۔ اور یہ بھی آپ کو پتا ہے کہ دنیا کے اندر خدا کے منکر پیدا ہوئے ہیں، انبیاء کے منکر پیدا ہوئے ہیں، معجزات کے منکر پیدا ہوئے ہیں، کرامات کے منکر پیدا ہوئے ہیں، اولیاء کے منکر پیدا ہوئے ہیں، صحابہ کے منکر پیدا ہوئے ہیں، لیکن موت کا کوئی منکر پیدا نہیں۔ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنے کا تو انکار کیا ہے، لیکن موت کا کون انکار کر سکتا؟ تو میرے آقا رحمت دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم جب حجت الوداع کے موقع پر تشریف لے آئے تو سورۃ النصر جو ہے یہ اسی موقع پہ اتری ہے، تقریباً 10 ہجری میں، کہ اذا جاء نصر اللہ والفتح، فتح سے مراد فتح عظیم تھی۔ اللہ کی مدد یہ تھی کہ اب لوگ فوجوں کی فوجیں، جماعتوں کی جماعتیں اسلام میں داخل ہو رہی تھیں، اسلام الحمدللہ اللہ کی رحمت سے بڑھتا جا رہا تھا، حتیٰ کہ جب حضور مکے سے مدینہ تشریف لے گئے تو دو آپ کے ساتھ صرف ابو بکر تھے، ایک ساتھی تھا، لیکن حجت الوداع میں تو 125,000 صحابی آپ کے ساتھ عرفات میں تھے۔ تو اسی خطبت الوداع میں حضور نے یہ بھی فرمایا تھا کہ خذوا عنی مناسککم، آپ نے فرمایا لوگوں مجھ سے دین کے مسائل سیکھ لو، لعلی لا اراکم بعد عامی ہذا، ہو سکتا ہے کہ اس سال کے بعد پھر میں تمہیں دوبارہ نہ دیکھوں۔ تو اشارہ تھا آپ کی وفات کی طرف کہ یہ میرا آخری حج ہے، جو سیکھنا ہے اس سے آپ سیکھ لیں۔ اسی طرح ایک روایت میں بھی ہے کہ جب یہ آیت اتری تو حضور پاک نے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ جبرائیل مجھے اس آیت سے اپنی موت کی خوشبو آ رہی ہے۔ تو حضرت جبرائیل نے کہا حضور آپ کو فکر کرنے کی کیا ضرورت ہے، والآخرت خیر لک من الاولی، آنے والی زندگی تو آپ کے لیے اس سے بھی زیادہ بہتر ہے۔ لیکن حضور کو سمجھ آ گئی کہ یہ علامات ہیں، اب میرا کام مکمل ہو گیا ہے۔ پھر جب آیت اتری الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، ابو بکر رو پڑے، صحابہ نے پوچھا یار دین مکمل ہو گیا، نعمت پوری ہو گئی، ہنسنے کا خوشی کا موقع ہے کہ رونے کا؟ فرمایا اللہ کے بندے تم نہیں سمجھتے ہو، اس آیت میں بھی اشارہ ہے حضور کی وفات کا کہ جب دین مکمل ہو گیا، نعمت پوری ہو گئی، اسلام کامل ہو گیا، معنی یہ ہے کہ اب حضور کے پھر جانے کا وقت آ گیا۔ جب کام مکمل ہو جائے تو آدمی لازمی بات ہے کہ پھر واپس جاتا ہے۔ اور اسی طرح سے حضور پاک جب حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کو یمن کے لیے روانہ فرما رہے تھے تو حضرت معاذ سواری پہ بیٹھے تھے اور حضور ساتھ پیدل چل رہے ہیں۔ یہ ایک عزت ہوتی ہے اپنے گورنر کی، اپنے نمائندے کی، اپنے سفیر کا اعزاز ہوتا ہے۔ حضور چلتے رہے چلتے رہے، اور اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ یا معاذ ایک بات یاد رکھا کہ اب جب تم مدینے آؤ گے لا تلقانی فی المدینہ، مجھے تم مدینے میں نہیں پاؤ گے، تم میری قبر کی زیارت تو کرو گے
مدینے کی زیارت تو کرو گے لیکن مجھے نہیں دیکھو گے. تو اشارہ تھا آپ کی وفات کا. معاذ رونے لگ گئے اور روتے روتے بے ہوش ہو گئے. ہم نے اللہ کے بندے موت بر حق ہے, اس لیے میں اپنی صحابہ کو پہلے سے ایک بات کے لیے تیار کر رہا ہوں کہ موت آنے والی ہے اور اشارے جو ہیں وہ شروع ہو گئے. ہر سال حضور رمضان المبارک میں جبریل علیہ السلام کے ساتھ قرآن شریف کا ایک دور کرتے تھے, لیکن جس سال آپ کی وفات ہے تو آپ نے دو دفعہ دور کیا ہے قرآن شریف کا. ہر سال حضور اعتکاف 10 دن بیٹھتے تھے, لیکن جس سال آپ کی وفات ہے حضور نے 20 دن کا اعتکاف کیا ہے. یہ ساری بات کا تیاری تھی, کیونکہ اللہ نے فرما دیا تھا کہ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. اب میرے مدینے آپ تسبیح ہوتا حمید اور استغفار میں لگ جائیں, اب آپ کا کام جو ہے پورا ہو گیا ہے. الحمدللہ آپ نے جو کھیتی لگائی تھی وہ کھیتی بالکل اب تیار ہو گئی. اسی طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جنت البقیع تشریف لے آئے اور بڑی لمبی دعائیں کرتے رہے. شہداء احد تشریف لے گئے, وہاں بھی آپ نے بڑی لمبی دعائیں کی, اور اس کے بعد یہ بھی فرمایا استودعکم اللہ دینکم, میں تمہیں اللہ کے سپرد کرتا ہوں. حضور واپس جب تشریف لائے تو یہ 28 صفر اور بدھ کا دن تھا, یاد رکھیں, یعنی مہینہ صفر کا تھا اور دن جو ہے وہ بدھ کا تھا. حضور کو تکلیف شروع ہو گئی. سب سے بڑی تکلیف یہ تھی کہ بخار بھی تھا اور شدید سر میں درد تھا, اور وہ رات جو ہے وہ ڈوبا تھا بی بی میمونہ حضور کی بیوی کا, اس کے گھر میں آپ تشریف لے گئے. اس بیماری میں بھی حضور عدل فرماتے رہے کہ آپ فرماتے میری چار پائی لے جاؤ, جس بیوی کے گھر میں نے آج جانا ہے. یعنی یہ عدل تھا اللہ کے پیغمبر کا کہ اتنی شدید بیماری کے باوجود فرماتے کہ بھی کل کس کی باری ہے, انہوں نے کہا جی فرمایا اس کے گھر میں پھر میری چار پائی لے جانا. لیکن حضور کی تمنا یہ تھی کہ میری یہ تکلیف کے دن جو ہیں یہ زیادہ سے زیادہ بی بی عائشہ کے گھر میں گزریں. تو امہات المومنین بھی سمجھ گئیں, ان نے سب نے اکٹھے ہو کے عرض کیا کہ حضور ہم خوشی سے آپ کو اجازت دیتے ہیں, آپ بی بی عائشہ کے گھر میں قیام فرما دیں. اب مستقل حضور بی بی عائشہ کے گھر میں تشریف لے آئے صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. حضور پاک نے یاد رکھیں کہ جمعہ رات کو مغرب کی نماز مسجد میں خود پڑھائی اور اس میں سورۃ والمرسلات کی تلاوت کی, اور لوگ بڑے مطمئن ہو گئے کہ شکر ہے اللہ کے حضور کی طبیعت سنبھل گئی ہے. لیکن جب حضور واپس گھر میں تشریف لے گئے شدید تکلیف بڑھ گئی. اب عشاء کی نماز کا وقت ہوا, حضور مشکیدہ پانی کا اپنے اوپر ڈلواتے اور پوچھتے اصل الناس, لوگوں نے نماز پڑھ لی. حضور کو اس وقت بھی نماز کا فکر تھا. بی بی نے کہا ہم انتظرون کہ یا رسول اللہ, وہ تو آپ کے انتظار میں بیٹھے ہوئے. پھر حضور پریشی آ جاتے, پھر پانی ڈالا جاتا, پھر پوچھتے اصل الناس, لوگوں نے نماز پڑھا دی پڑھ لی ہے؟ انہوں نے کہا نہیں حضور, انتظرون کا. آخر میں حضور نے فرمایا مرو ابا بکر فلیسلم الناس, ابو بکر کو حکم دو کہ نماز پڑھائے. بی بی عائشہ کہتی ہے کہ میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ سر آپ جانتے ہیں کہ ابو بکر جو ہے وہ بڑا نرم دل آدمی ہے, رقیق القلب ہے, اور جب وہ مصلی پہ آپ کو نہیں دیکھے گا تو برداشت نہیں کر سکے گا, وہ تو نماز نہیں پڑھا سکے گا. آپ حضرت عمر کو حکم دیں. حضور ناراض ہو گئے, ہمیں انتن صواحبات یوسف, تم یوسف کی عورتوں کی طرح یوسف کو بھٹکانا چاہتی تھی, تم بھی مجھے بھٹکانا چاہتی ہو. مرو ابا بکر فلیصلی بالناس, ابو بکر سے کہو کہ نماز پڑھائے. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ مصلی پہ تشریف لے آیا, اللہ کے نبی کا حکم تھا. اس کے بعد اللہ کی شان یہ ہے کہ حضور کی طبیعت سنبھل گئی, تو آپ نے حضرت علی اور حضرت عباس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور پھر مسجد آ, یعنی طبیعت سنبھلی, توفیق ہوئی تو فوراً مسجد میں آئے. ابو بکر نے محسوس کیا کہ حضور آ رہے ہیں تو ابو بکر ہٹنے لگ گئے. حضور نے فرمایا اللہ اس نے کہا ابا بکر, ابو بکر کھڑے رہو جہاں کھڑے ہو, نماز پڑھاؤ. لیکن ابو بکر ہٹتے گئے.
حضور اس کے دائیں طرف آگے بیٹھ گئے. اب حالت یہ ہو گئی کہ ابو بکر جو ہے وہ مقدر کی حیثیت میں ہو گئے، حضور خود امام بن گئے. تو حضور پاک نے بیٹھ کے نماز پڑھائی، ابو بکر نے کھڑے ہو کے تکبیر کہتے رہے تاکہ لوگ سن سکیں. جب حضور فارغ ہوئے تو آپ نے فرمایا، ابو بکر میں نے تمہیں حکم دیا تھا کہ اپنے مقام سے نہ ہٹو، تم کیوں ہٹے ہو؟ انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، مالے ابن ابی قحافہ، ابی قحافہ کے بیٹے کی کیا طاقت ہے کہ یقدم علی رسول اللہ، حضور کے آگے کھڑا ہو جائے؟ میں یہ کیسے برداشت کر سکتا ہوں؟ تو اب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحابہ وسلم تسلیماً کثیراً کثیراً واپس تشریف لے آئے. تو اب ہر وقت صحابہ آتے تھے، ملتے تھے. تو ایک دن حضور پاک نے فرمایا کہ ایتونی بقرطاس اکتب لکم لن تضلوا بعدی ابدا، ایک کاغذ قلم لے آؤ، میں کچھ لکھوا دوں تاکہ میرے بعد پھر تم کسی غلطی میں، کسی گمراہی میں نہ پڑ جاؤ. تو حضرت عمر نے فوراً کہا، اس نے کہا کہ حسبنا کتاب اللہ. انہوں نے کہا کہ حضور، اللہ کا قرآن. مقصد یہ تھا حضرت عمر کا کہ حضور بیمار ہیں، تکلیف ہے. اب ہم اس وقت آپ سے، اگر دین کا کوئی مسئلہ ہے تو دین تو مکمل ہو گیا، اب مزید حضور کیا لکھیں؟ اگر کوئی دنیا بھی بات ہے تو پھر ہم حضور کو تکلیف کیوں دیں؟ اسی کو روافض نے اور شیعہ نے بڑا مسئلہ کرتاس بنا کے لوگوں کو گمراہ کیا ہے کہ حضور حضرت علی کی خلافت لکھنا چاہتے تھے لیکن عمر نے نہیں لکھنے دی. انہوں نے اس مسئلے پر بڑے بڑے مناظرے بھی ہوئے، بڑی بڑی انہوں نے کتابیں بھی لکھی ہیں جو جھوٹ کا پلندہ ہے، جن میں کوئی حقیقت نہیں ہے. پہلی بات تو یاد رکھے یہ ہے کہ اگر حضور نے فرمایا کاغذ قلم لے آؤ تو یہ کاتب کا کام ہوتا ہے لے آئے یا دوسرے کا کام ہوتا ہے؟ تو کاتب تو حضرت علی تھے، حضرت علی نہیں لے آئے، پھر تو جرم ان کا ہے. تو عمر کا کیا قصور ہے؟ تو عمر کاتب تو نہیں تھے، حضور کے کاتب تو حضرت علی تھے. پھر اس واقعے کے بعد حضور چار دن زندہ رہے. جو چار دن میں کسی وقت حضرت علی آ کے لکھوا لیتے، لیکن یہ کہنا کہ جی حضرت علی ڈر گئے تو پھر مشکل کشا کیسے ہوئے؟ مشکل کشا بھی ڈر جاتا ہے. تو یہ اصل بات یہ نہیں، اصل بات یہ ہے کہ حضرت عمر ایک دفعہ تورات دیکھ رہے تھے کہ حضور ناراض ہو گئے، اور حضور نے فرمایا تھا کہ عمر لو کان موسیٰ حیاً لما وسعوا الا اتباعی، اگر آج موسیٰ بھی زندہ ہوتا تو میری اتباع کرتے، تم قرآن کے ہوتے ہوئے تورات پڑھ رہے. تو حضرت عمر کے دل میں وہ بات تھی کہ اب بیماری کا وقت ہے، کسی طرح وہ بات حضور کے دل سے نکل جائے. تو حتیٰ کہ اب حضور نے بھی کہا کہ ملک حضور نے کہا قرآن کافی ہے، حسبنا کتاب اللہ، جب اللہ کا قرآن موجود ہے تو اور کسی چیز کی کیا ضرورت. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ وہ جو حضور لکھوانا چاہتے تھے وہ حضور نے بتا دی، وہ تین باتیں تھیں. یہ روافض تو ایسے انا اللہ و انا الیہ راجعون، نہ ان کی کوئی اصل ہے، نہ ان کا کوئی نقل ہے، نہ کوئی بنیاد ہے. تمام روایات الف سے لے کر یہ تک جھوٹی کرتے ہیں. ایک دفعہ حضرت عباس نے حضرت علی سے آگے کہا کہ علی بات سنو، انی اعلم بعلامات موت قریش، قریشیوں کی موت کے وقت جو علامتیں ہیں نا وہ میں جانتا ہوں. حضور کی موت کا وقت قریب آ گیا، میں تمہیں مشورہ دیتا ہوں کہ تم حضور سے خلافت لکھوا لو تاکہ آپ کے بعد کوئی جھگڑا ہی نہ ہو. حضرت علی نے کہا کہ آپ میں حضور کیا کہہ رہے ہو؟ واللہ مجھے اللہ کی قسم میں حضور سے نہیں لکھواؤں گا. انہوں نے کہا کیا مطلب؟ انہوں نے کہا بات سنو، اگر حضور نے لکھ دیا تو الحمدللہ، اگر حضور نے انکار کر دیا نا پھر ہمارے خاندان میں بھی کبھی خلافت نہیں آئے گی. اس مسئلے کو اللہ پہ چھوڑ دو، جو اللہ چاہیں گے وہی ہوگا. تو حضرت خود ہی لکھوانا چاہتے تھے، اور وہ تین باتیں تھیں جو حضور لکھوانا چاہتے. ایک بات یہ تھی، اخرج المشرکین والیہود عن جزیرۃ العرب، میرے بعد جزیرۃ العرب سے مشرکین اور یہودیوں کو نکال دو. اور دوسری بات یہ تھی کہ اکرموا وفود القادمہ،
باہر کے جو سفیر آئے جو وفد آئے ان کا اکرام کیا کرو، عزت کیا کرو، احترام کیا کرو. اور دوسری بات آپ نے فرمائی تمسکو بکتاب اللہ، اللہ کے قرآن کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ کے رکھنا. یہ تین چیزیں تھیں جو حضور لکھوانا چاہتے تھے، حضور نے بتلا دی. اور اس کے بعد حضور نے یہ بھی فرمایا صحابہ سے کہ لا اخشى علیکم ان تشرکوا، مجھے یہ خوف نہیں ہے کہ میرے بعد تم شرک میں پڑ جاؤ گے، ولکنی اخشى علیکم، مجھے ڈر یہ ہے کہ تمہارے پاس اتنی دولت آ جائے گی کہ کہیں تم بھی دنیا داروں کی طرح دولت پہ نہ لڑ پڑو. اللہ کی شان یہ ہے کہ حضور کے گھر میں 12 دینار رکھے ہوئے تھے. حالانکہ یاد رکھے حضور کی وفات کے بعد حضور کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، جو کچھ تھا فرمایا ما ترکنا فصدقہ تم خیرات کر دو. بی بی عائشہ سے کہا انفقیہ فی سبیل اللہ، وہ 12 دینار بھی خیرات کر دو، میں نہیں چاہتا کہ میں اللہ کے پاس جاؤں اور میرے گھر میں سونا پڑا ہو. بی بی عائشہ نے وہ بھی خیرات کر دیے. اب عائشہ صدیقہ فرماتی ہے رضی اللہ تعالی عنہا کہ اسی بیماری کے دور میں سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا تشریف لائیں. حضور نے اشارہ کیا، اپنے پاس بلایا اور اس کے کان میں کوئی بات کی جو میں نہیں سن سکی. فبکت فاطمہ، بی بی فاطمہ نے رونا شروع کر دیا. تھوڑی دیر گزری پھر حضور نے اشارہ کیا تو بی بی فاطمہ دوبارہ قریب ہوئی. اس کے بعد حضور نے کوئی بات کی میں نے وہ بھی نہیں سنی، لیکن فضحکت فاطمہ، بی بی فاطمہ ہنسنے لگے. تو بی بی عائشہ کہتی ہے میں حیران ہو گئی کہ بی بی فاطمہ تو بڑے شان والی عورت ہے، یہ ہنسنے کا مقام، حضور کی وفات کا وقت ہے، بی بی ہنس رہی ہے. لیکن میں نے ادباً نہ پوچھا، میں نے کہا بہرحال کوئی راز ہوگا. اس کے بعد فرماتی ہے کہ میرے بھائی عبد الرحمان میں بھی بکر ہے تو ان کے ہاتھ میں مسواک تھا تازہ، حضور نے بڑے شوق سے دیکھا تو میں سمجھ گئی. میں نے کہا حضور آپ کو مسواک کی تمنا ہے؟ فرمایا کہ ہاں. میں نے عبد الرحمان سے مسواک لیا. حضور نے فرمایا عائشہ اب میرے اندر طاقت نہیں، میں اس کو نرم نہیں کر سکتا، تم اس کو نرم کر کے چبا کے مجھے دے دو. تو بی بی عائشہ صدیقہ نے اس کو نرم کیا اور پھر حضور کو دیا. اسی لیے بی بی عائشہ فرماتی تھی میرے لیے فخر کی یہ بات ہے کہ توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی نوبتی وفی بیتی وبین سحری ونہری وجمع اللہ بین ریقہ وریقی. فرماتی تھی یہ میرے لیے شان ہے کہ گھر بھی میرا تھا، باری بھی میری تھی، اور حضور کا سر میرے سینے پہ رکھا ہوا تھا، اور آخری چیز جو حضور کے اندر گئی ہے وہ میرا لعاب دہن ہے جو مسواک کے ذریعے اندر گیا ہے. ہمیشہ بی بی عائشہ اس پہ فخر فرماتی تھی کہ یہ مقام اور کسی کو نہیں ملا. اسی اثنا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ حضور نے فرمایا کہ عائشہ ھذا اوان انقطاع ابھری من سم التی اکلت بخیبر، وہ خیبر میں جس عورت نے مجھے زہر دی تھی نا، اس زہر کا آج مجھ پہ اثر ہو گیا کہ میری آنتیں اندر سے کٹ رہی. یہ بھی اللہ کی حکمت تھی نا جی، اللہ نے مدنی کو بھی تو شہادت کا درجہ دینا تھا، تو اس لیے وہ زہر کا پہلے اثر نہیں ہوا تو ابھی نہ ہوتا، لیکن ہو گیا تھا کہ آپ کو مقام نبوت کے ساتھ مرتبہ شہادت بھی نصیب ہو جائے. تو حضور نے یہ بھی فرمایا. اس کے بعد بی بی فرماتی ہے کہ حضور کا سر مبارک میرے سینے پہ تھا اور حضور ایسے اوپر دیکھتے تھے اور فرماتے تھے اللہم بالرفیق الاعلا ان للموت سکرات اللہم انی فی سکرات الموت. اللہ کے نبی دعا کر رہے تھے کہ یا اللہ موت سکرات موت میں میرے لیے مشکل حل فرما دے، آسان کر دے. اور بی بی فرماتی ہے آپ یوں دیکھ رہے تھے، اس کے بعد ہاتھ مبارک جو تھا یک قدم گر گیا اور حضور کا بدن مبارک بھی ڈھیلا ہو گیا میرے سینے پر، اور اس کے بعد
حضور کے اندر سے ایک ایسی خوشبو نکلی کہ میں نے زندگی میں ایسی فرشتے کے حضور کی روح مبارک جو تھی وہ پرواز کر رہی تھی، ایسی خوشبو جو ہے میں نے کبھی نہیں سونگی تھی، میں نے اپنے سینے سے حضور کو سیدھا کیا اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑا. میرے ابا آئے، روتے ہوئے داخل ہوئے اور آپ کے پیشانی پہ بوسہ دیا اور کپڑا مبارک ٹھیک کیا اور کہا عائشہ ہذا قمر کے الذی رأیتی، وہ جو تم نے خواب دیکھا تھا کہ میرے حجرے میں چاند اترا ہے، آج پہلا چاند تیرے گھر میں اتر گیا ہے. اب صحابہ جمع ہو گئے، سب سے بڑا مطلب یہ تھا کہ صحابہ کہتے ہیں کہ ہمارا عالم یہ ہو گیا کہ کئی صحابہ تو بے ہوش ہو کے گر پڑے اور کئی صحابہ جو تھے وہ مدینہ چھوڑ کے پہاڑوں میں چلے گئے، کئی صحابہ رو رو کے دعا کرنے لگے کہ اللہ ہمارا آنکھوں کا نور چھین لے، اگر ہمیں حضور نظر نہ آئے تو ہم کیوں دیکھیں کسی اور کو. صحابہ کا یہ عالم تھا اور حضرت عمر کا یہ عالم تھا کہ تلوار لے کے کھڑے تھے اور کہتے کہ من قال ان محمدا قد مات سأضربه، جو کہے گا کہ حضور کی وفات ہو گئی ہے عمر اس کی گردن اڑا دے گا. حضرت ابو بکر نے دیکھا، اللہ نے کام لینا تھا، حضرت ابو بکر کو اللہ نے حوصلہ دیا، آپ منبر پہ تشریف لے آئے، سارے صحابہ جمع ہو گئے، آپ نے خطبہ پڑھا اور خطبے میں یہ ساری آیتیں پڑھی، انک میت وانہم میتون، اور فرمایا اللہ فرماتے ہیں کل نفس ذائقۃ الموت، اور اللہ فرماتے ہیں کل شیء ہالک الا وجہا، اور اللہ فرماتے ہیں کل من علیہ فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. اور اس خطبے میں حضرت صدیق نے فرمایا من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات، جو تم میں سے محمد مدنی کی عبادت کرتے تھے وہ سن لیں کہ حضور پہ موت آ گئی ہے، ومن کان یعبد رب محمد وهو حی لا یموت، اور اگر تم رب محمد کی عبادت کرتے ہو تو وہ زندہ ہے جس پہ کبھی موت نہیں آئے گی. حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میں نے جب قرآن کی آیتیں سنی مجھے ایسے معلوم ہوا کہ آیتیں آج اتری ہیں، میں نے پہلے پڑھی بھی نہیں ہیں، اب میں بھی مطمئن ہو گیا کہ واقعی حضور پہ موت آ گئی ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہوا کہ بھی حضور کے غسل کا، کہ آپ کو غسل دینا ہے، کیا کپڑے مبارک آپ کے اتارے جائیں یا نہ اتارے جائیں. ایک غیبی آواز آئی کہ اللہ کے پیغمبر کے کپڑے مت اتارے، انہی کپڑوں میں غسل دے. تو یہ مسئلہ تو حل ہو گیا. اب دوسرا مسئلہ یہ تھا کہ حضور کا دفن کہاں ہو. حضرت ابو بکر نے کہا میں نے خود حضور سے حدیث سنی تھی کہ جس نبی کا جس مقام پہ روح قبض ہوگا وہی مقام دفن ہوگا، چونکہ حضور کی موت بی بی حجرہ کی عائشہ میں، لہذا قبر بی بی عائشہ کی حجرے میں بنی. یہ مسئلہ بھی حل ہو گیا. اب تیسرا مسئلہ یہ تھا کہ حضور کی قبر کیسے بنائی جائے. قبر دو طرح کی ہوتی ہے، ایک لحد والی ہوتی ہے، ایک شک ہوتی ہے. ایک تو ایک سیدھی قبر کھود دی، ایک ایک دیوار کے اندر پھر سامی بنائی جاتی ہے. تو اب انہوں نے کہا ہم کیا کریں، لحد والی قبر بنائی جائے یا شک والی بنائی جائے. انہوں نے کہا ایسا کرتے ہیں کہ شک کی قبر بنانے والے ابو عبید اللہ ہیں اور لحد والی ابو طلحہ ہیں، دونوں کی طرف آدمی دوڑاؤ، جو پہلے آ جائے گا اسی پہ عمل کریں. تو ابو طلحہ آ گئے تو حضور کی قبر مبارک بھی لحد والی تیار کی گئی، اور قبر جو ہے وہ اونٹ کے کوہان کی طرح یعنی ایسے سیدھی کی گئی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کفن دینے کے بعد، آپ کی تدفین کے بعد. اب یہ ایک مسئلہ تدفین سے پہلے یہ بھی تھا کہ جنازے کا کیا ہو. تو وہ کہتی ہیں کہ وہ بھی ہم نے غیبی آواز سنی اور معلوم یہ ہوا گویا حضور کی آواز ہے. آپ نے فرمایا کہ اول من یصلی علیہ حبیبی من الملائکہ جبرائیل و میکائیل و اسرافیل و ملکۃ الموت و ملائکہ کثیرۃ من السماء
سب سے پہلے مجھ پہ جنازہ جبریل، میکائیل، اسرافیل اور ملائکہ پڑھیں گے، اس کے بعد اہل البیت میرے جو ہیں وہ جنازہ پڑھیں گے، ان کے بعد تم سب جو ہے داخل ہونے کے بعد صلو علیہ وسلم، تم بھی مجھے اوپر صلاۃ السلام پڑھو۔ تو صحابہ کہتے ہیں کہ دس دس آدمی کی جگہ تھی، وہ اندر جاتے تھے، امام کوئی نہیں بنتا تھا کہ حضور امام الانبیاء ہے، آپ کا امام کون بنے؟ تو وہ دس آدمی اندر کھڑے ہو کر بغیر امام کے حضور پہ سلام پڑھ کے آ جاتے تھے۔ امام شافعی نے بھی کتاب الام میں اسی کو ترجیح دی ہے، اور علماء نے بھی یہی لکھا ہے کہ باقاعدہ جنازہ پڑھا گیا لیکن امام کوئی نہیں تھا، اور نہ جنازے کی وہ دعائیں پڑھی گئیں جو عام آدمی کے لیے ہوتی ہیں، کیونکہ حضور تو معصوم ہیں، حضور تو مغفور ہیں، ان کے لیے ان دعاؤں کی ضرورت ہی کوئی نہیں تھی، صرف جا کے درود شریف پڑھ کے صحابہ باہر آ جاتے تھے۔ تقریباً 30,000 صحابہ نے آپ پر جنازہ پڑھا۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دفن کیا گیا تو صحابہ کہتے ہیں خدا کی قسم ہے کہ جب حضور ہجرت فرما کے مدینے آئے تھے اس دن سے روشن دن ہم نے کبھی نہیں دیکھا، اور جب وفات ہوئی تو اس دن سے اندھیرا دن ہم نے کبھی نہیں دیکھا، کہ پورے مدینے پہ اندھیری چھا گئی۔ اور بی بی فاطمہ نے رو کے کہا صحابہ سے، اتابت انفسکم من تحسو علی قبره من التراب۔ بی بی فاطمہ کہہ رہی ہے صحابہ سے کہ میرے بھائیو، کیا تمہارا دل راضی ہوا حضور پر مٹی ڈالنے کے لیے؟ تم نے مٹی ڈالی اپنے ہاتھ سے حضور پر؟ اور اس کے بعد بی بی صاحبہ نے فرمایا، وا کربتا وا ابتا الیوم انقطع الوحی وإلى جبریل دنا، اور فرمایا سبت علی مصائب لو انها سبت علی الایام سدن لیالیا۔ کہا ابا جان، آج ہم کس سے تعزیت کریں؟ جبریل سے تعزیت کریں؟ آج جبریل کا آنا بھی بند ہو گیا، آج وحی کا آنا بھی بند ہو گیا، صرف آپ نہیں گئے بلکہ جبریل کا آنا اور وحی کا اترنا بھی آپ کے ساتھ بند ہو گیا ہے۔ اس کے بعد آپ فرماتی ہیں، بی بی عائشہ کہتی ہیں کہ بی بی فاطمہ، آج تو مجھے وہ بات بتا دو کہ تم پہلے رونے لگ گئیں۔ انہوں نے کہا، جب میں پہلی دفعہ قریب ہوئی تو حضور نے فرمایا کہ فاطمہ، میری موت کا وقت آ گیا۔ صلی اللہ علیہ وسلم، اور مجھے حضور نے جب پریشان دیکھا دوبارہ بلایا، اور آپ نے فرمایا کہ فاطمہ راضی ہو جاؤ، اسراؤکم بی لحوکن من نحلی، تو میرے اہل بیت میں سے سب سے پہلے میرے پاس آؤ گی۔ تو میں خوش ہو گئی کہ چلو یہ عارضی جدائی ہے، پھر جا کے جنت میں ملاقاتیں ہو جائیں گی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، اس لیے میں خوش ہو کے ہنس پڑی۔ اب حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو پتہ لگا کہ سقیفہ بنی سعدیہ میں صحابہ جمع ہو رہے ہیں اور خلافت کے بارے میں بات ہو رہی ہے، انصار کہتے ہیں کہ ہمیں خلیفہ بنایا جائے، کہ ہم نے حضور کو سینے سے لگایا، مکے والوں نے تو نکال دیا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لے آئے، آپ نے فرمایا انصار سے کہ تم ہمارے بھائی ہو، ہم تمہارا اکرام کرتے ہیں، تم نے ہمارا اکرام کیا ہے، لیکن حضور کی ایک حدیث ہے کہ لا خلافت الا فی قریش، میرے بعد خلیفہ قریشیوں میں سے بنے گا۔ انہوں نے کہا تو بس اب ہم اپنی درخواست واپس دیتے ہیں، کیونکہ ہم تو انصار ہیں، اب قریشیوں میں کون بنے گا؟ اچھا ایک بات یہ بھی آئی، حضرت ابو بکر کہنے لگے کہ منا وزیر ومنکم، منا امرا ومنکم وزیر، امیر ہمارے بنتے رہیں گے، وزیر ہم انصار سے دیں گے۔ حضرت عمر کھڑے ہو گئے، لا یا ابا بکر، کوئی نہیں، آپ خلیفہ بنیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ تین چیزیں ہیں جو کسی میں نہیں، ثانی اثنین اذ ہما فی الغار، یہ قرآن تیرے حق میں اترا ہے، اذ یقول لصاحب ہی، یہ قرآن تیرے حق میں اترا ہے، لا تحزن ان اللہ معنا، یہ قرآن تیرے حق میں اترا ہے، تو تیری صحابیت اللہ کی معیت تیرے ساتھ ہے۔ اور پھر سب سے بڑی بات ہے، قدمک رسول اللہ، اللہ کے نبی نے مصلی پہ تمہیں کھڑا کیا ہے، جب دین کا تمہیں امام بنایا ہے تو ہم تمہیں دنیا کا امام کیسے نہ بنائیں؟ فبایا عمر فبایا اصحاب رسول اللہ،
سب سے پہلے حضرت عمر نے بیعت کی، پھر سب صحابہ نے بیعت کی، اور تین روز تک حضرت ابو بکر خطبہ دیتے اور فرماتے لوگوں اگر تمہیں میری بیعت سے اعتراض ہو میں اب بھی استعفیٰ دینے کے لیے تیار ہوں، اگر تم راضی ہو فإن أحسنت فأعينوني، اگر میں اچھا کام کروں میری مدد کرنا، فإن أسأت فقوموني، اور اگر میں غلطی کروں تو مجھے سیدھا کر دینا، لیکن میرا استعفیٰ لے لو تو زیادہ اچھی بات ہے۔ حضرت علی غصے میں کھڑے ہوئے اور کہا کہ یا ابا بکر لا نکیلک ولا نستکیلک، نہ ہم چھوڑیں گے نہ آپ سے استعفیٰ لیں گے، کیف اوخر من قدم رسول اللہ، ہم اس کو پیچھے کیسے ہٹائیں جس کو حضور نے مقدم کر دیا ہو۔ تو یہ ساری باتیں ہیں کہ حضرت علی نے خیر بیعت نہیں کی، ساری بات آپ نے بیعت کی، اور ہمیشہ حضرت علی کے وزیر رہے رضوان اللہ علیہم اجمعین۔ اللہم ثبتنا علی الایمان وارزقنا حسن الختام واجعل آخر کلامنا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔